बाबू मैं बहुत ज़रूरी काम कर रहा हूँ. वाले दोपहर 1:15 बजे. एक इसका मैसेज आ गया. अस्सलाम वालेकुम अजीम भाई, क्या हाल है? कैसे हैं? खैरियत से हैं? सेहत तबीयत कैसी है आपकी? अच्छा अजीम भाई, लास्ट टाइम जब हमारी मुलाकात हुई थी तो वी हैव डिस्कस के इन नियर फ्यूचर आई हैव माय ग्रेजुएशन सेरेमनी, तो आई हैव रजिस्टर्ड यू एज माय गेस्ट इन माय ग्रेजुएशन सेरेमनी. तो आपने कल लाजमी आना है और आई विल शेयर द लोकेशन एंड टाइमिंग्स एज वेल इंशाल्लाह. अभी भाई ने मुझे अपनी ग्रेजुएशन सेरेमनी पे बुला लिया. पिछले हफ्ते भी इसने बताया था जब हम मिले थे. लास्ट वीडियोस में आप देख सकते हैं इसको. बड़ा अच्छा बॉय है. मतलब दाढ़ी शाड़ी भी नहीं की कुछ. और कल जाना है. कल क्या, मैं तो कभी ज़िंदगी में किसी भी फेयरवेल पे नहीं गया यूनिवर्सिटी के. तो आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड एंड ऑल्सो क्यूरियस. इधर ब्रसल्स के अंदर यूनिवर्सिटी की फेयरवेल कैसी होती है. पर एक मसला है. और मसला ये है कि जो ये फेयरवेल है ये हो रही है उसी टाइम पे जब मेरी शिफ्ट है. जो 3 बजे फेयरवेल होगी और 3 बजे तो नॉर्मल जी मुझे काम पे होना है. हाय, देखते हैं फ्राइडे है, कोई ना कोई मसला ना आ जाए, कोई ना कोई मीटिंग ना आ जाए. यू नो, वर्क इज़ ऑलवेज फर्स्ट. काम पर जाके देखते हैं. 3 hours later. 3-4 घंटे काम करने के बाद मेरे बॉस ने कह दिया कि भाई आज जल्दी तुम जा सकते हो. ऐसे भी फ्राइडे है तो मुबारक दिन है और इस मुबारक दिन में काम वगैरह तो चलता रहेगा. पर भाई के पास जाते हैं उसकी फेयरवेल पे. टाइम शॉर्ट है, 3 बजे पहुंचना है. अभी निकले यहाँ से. Hey guys. Hello. So what's your name, buddy? Ali. And I'm Rifat. what are we doing right now? Our graduation proclamation ceremony. Yeah, exactly, as you heard. And you guys were doing for 1 year or? Yes, masters in cybersecurity. And where the hell is Siddiq? Looking for his keys, I guess. I don't know, maybe he's doing some facial or something. Facial makeup, huh? Maybe. Yeah, he forgot his name. Siddiq, come! No, he's not coming. Alright, so we're just gonna go ahead and wait for this stupid guy. Yeah. And We are late. Yeah. we are late. I came on time. Look at our watches. Came We're on. late. So he's from Algeria, he's from Bangladesh, we're from Pakistan. And this is an international vlog today, huh? Yeah. International. We're doing it in Belgium. In Belgium. Siddiq, aaja bhai. 346 minutes later. Main guy is here. Yeah, almost. So everyone's ready? Yeah. Let's go. Let's go. हाँ जी, तो बॉयज़ को उतार दिया हमने. बॉयज़ को उतार के अभी हम ब्रसल की सड़कों पे जा रहे हैं टुवर्ड्स द फेयरवेल. और अभी आपको थोड़ा सा चल के ब्रसल्स तो दोबारा दिखाते हैं पर आपको फेयरवेल भी दिखाते हैं. रिफत भूल भी गए यार भाई को. भूल भी गए यार. रेडी हो रहा है रिफत रेडी हो रहा है. सही लग रहा है. माशाल्लाह माशाल्लाह. All good. All good, all good. Yeah. All good. Good. ये Palestine. Palestine represent Palestine. Palestine. Free Palestine. Free Palestine. Free Palestine. For sure, man. You cannot touch the color. You become colorful then. Only white. Only white. Rifat. Only white. Only white. Otherwise. Only white. We don't want to be colorful. Yeah. We hate colors. Yes. अभी जा रहे हैं हम वो सामने. क्या करने जा रहे हैं? सिद्ध भाई बता दो जरा ऑडियंस को. किधर जा रहे हैं? आपकी फेयरवेल पे जा रहे हैं. It's my graduation, baby. और माशाल्लाह माशाल्लाह भाई फेयरवेल हो रही है. उसके बाद सारे दुआएं करेंगे इसके लिए जॉब भी मिल जाए इसको. जल्दी से इंशाल्लाह. अभी चले. अभी तक फेयरवेल हुई नहीं तो इन्हें बस वो डिप्लोमा देना. अभी क्या करते हैं क्या? नहीं, एक्चुअली डिग्री जो है हमें वो काफी टाइम के बाद मिलेगी. एक ऑनलाइन सर्टिफिकेट दे दी है, अच्छा जॉइंट डिग्री टाइप, ताकि हम जॉब्स वगैरह के लिए अप्लाई कर सकें. बट जो ऑफिशियल डिग्री है विल गेट इन नेक्स्ट ईयर, लाइक जनवरी और फरवरी. ओके, तो अभी कर क्या रहे हैं हम? बस आके फोटो लेनी बस और टोपी फेंकनी है बाद में. इरादा तो है. चलो फेंकते हैं टोपी. आगे ग्रो प्लस. साइबर सिक्योरिटी वाले बॉयज़ आ गए हैं
ابھی آئے گا تھوڑی دیر میں. پاگل ہو رہے ہیں لوگ. Salma Megarnia. ابھی چیخ ہوگی. موراکو والے سب سے زیادہ. Mohamed Sidik. Avec distinction, Oussoir. Ali Bouta. John Okpanachi. Rifat Rahman. Rifat. Ont réussi avec grande distinction Min Wang. Rifat. Lina Aïssa. Avec distinction, Loïc Flore. À la 1, à la 2 et à la 3. Félicitations à tous. یہاں بیٹھے ہوئے تھے ابھی جا رہے ہیں. یہاں کھڑے ہوئے تھے ابھی سارے. ابھی سید رفت اور علی سے ملنے جا رہے ہیں. تو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ برسل کے اندر کانوکیشن کیسی ہوگی, فیئر ویل کیسی ہوگی یونیورسٹی کی, تو کم سے کم یو ایل بی کی ایسے ہوتی ہے. جناب بوائز آگے. بوائز نے ساری سیرمنی انجوائے کی ہے جی, بیٹھے رہے وہاں. ہیلو السلام علیکم. ایک دفعہ ادھر بھی پھینک دو ہوا میں. 1 2 اور پیچھے بھی ہے کسی کا, اور پیچھے بھی ہے کسی کا. اس کو اٹھا لیا اس نے. چل بھائی. So you have a job now. Job. جی سر, صدیقی کا کی ہو گیا؟ صدیقی صاحب پڑھے نہیں جا رہے. صدیقی صاحب ہیں جاب لیس, لیکن گریجویشن ہون دے انہیں کو خوش نہیں. کڑیاں نو منڈا نو سارے سیلیبریٹی بلا تفریق جبیاں پا رہے ہیں. صدیقی صاحب پڑھے نہیں جا رہے. صدیقی صاحب سانو چھڈ کے سارے نو مل رہے ہیں جڑے جنہاں نوں آ کے ملنا ہے. کہ اتنے لازمی ملن آؤ, مینوں ویکھنا ہے. اتنے شیاں ملدا کوئی نہیں. ہن گلاں سانو جپیاں دوجیاں نو. عید مبارک. رکھے ماہ رمضان تے مبارک. صدیقی صاحب کو ساڈے نال بھی سیلفی نہیں میں بھی آؤں گا سیلفی چ یار. میں بھی آنا سیلفی چ بھائی. وڈا کرن دیو میں رکو. ابراہیم صاحب آج یہ جی یہ مٹھائی کہاں سے آئی ہے انکل؟ یہ پیرس سے پیرس سے آئی ہے. ماشاءاللہ. پیرس سے لیکن اپنی ٹریڈیشن پاکستان. کیوں نہیں مٹھائی منہ میٹھا کرے جی بچی کا. ماشاءاللہ. جی کیوں نہیں. پاکستان پہنچ گئے. اوہ سوری کیا بات ہے. ماشاءاللہ. یہ دکھاؤ ادھر. بہنا ادھر دکھانا یہ ساری ٹہٹ وغیرہ. ہاں جی آپ دکھاؤ. ماشاءاللہ. اچھا اوپر وہ مور کا اچھا اوپر بھی لگا ہوا ہے. کیا بات ہے. بلوچستان کی جی گلگت. سید آپ کو دینا چاہ رہی ہے وہ, آپ پیچھے نہ ہوئے. نہیں, صدیق پاکستانی ہے. اچھا جو نہیں ہے. اچھا صحیح. ٹھیک یہ ہو گیا کوئی نہیں. ہو گیا موئے ہو گیا. اوکے جی فی امان اللہ. اوکے اللہ حافظ. تو وہاں سامنے ابھی جو سا گرام پلاس کے اوپر ہو رہا تھا فیئر ویل, اور ابھی بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے بھائی کے لیے. It was amazing to see families enjoying, cheering
up their own family members. تو اگر آپ کو چانس ملے تو ضرور سپورٹ کے لیے آیا کریں, کیونکہ یہی کچھ ٹائم ہوتے ہیں جب لوگ سالوں کی محنت کر کے اس کا پھل پاتے ہیں. ابھی چلتے ہیں دوبارہ سڈ کے پاس, ویڈیو کو ختم کرتے ہیں. یو واٹس اپ. تو بھائی کیا محسوس ہو رہا ہے آپ کو اب اپنی فیئر ویل کروا کے؟ بہت پراؤڈ فیل کیا آج ہم, بہت پراؤڈ فیل کر رہے ہیں ہم, بہت پراؤڈ کر رہے ہیں. اللہ تجھے خوشی رکھے. کیا کریں آگے؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ 1 سال بعد میں بھی ایسی گریجویشن پہ آؤں گا انشاءاللہ. 1 سال بعد تیرے سر پہ بھی چڑھا ہوگا کچھ. بھائی ساڈے چھوٹے موٹے خواب نہیں, 80 سال بعد سال کما کے گرینڈ پیلس مول لے لینا. مول نہیں, آہو یہ اپنا ہونا. کیا بات ہے. تے سامنے ابراہیم دا, اتنے میرا آمنے سامنے دونوں بھائی رہ کرنا سلطان. انشاءاللہ گرینڈ پیلس دوبارہ ریکارڈ کریں. چلو ریکارڈ ہو رہا ہے, سو ساڈا کی جا رہے ہیں. چلو ہاں جی 1 2 3 چلو. آج زندگی میں نا پہلی دفعہ اتنا پراؤڈ فیل کر رہے ہیں ہم. ماشاءاللہ. اور آج ویسے پتہ نہیں کیوں مجھے جو ہے نا وہ کیمرہ شائنس فیل ہو رہی ہے. کوئی مسئلہ نہیں بھائی, میں تیرے ساتھ آیا ہوں. اللہ تجھے خوش رکھے. بلاگ کو ختم کریں. Thank you so تھوڑا much. مزہ آیا جی, اینڈ میں کا خاص طور پہ مٹھائی کا. ٹھیک ہے, ہاں, اپنا خیال رکھیں. اگلے بلاگ میں ملتے ہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. It's very nice. Very nice. Pose for me. چلو جی.